السلام علیکم، یقیناً آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج ہم آئے ہیں کراچی کے علاقے طارق روڈ، ہم نے سوچا کہ چلو آپ کو طارق روڈ کا وزٹ کرایا جائے اور آپ کو رونقیں دکھائی جائیں، بارہ ریول کے حوالے سے جو سجاوٹ ہوئی ہوئی ہے وہ آپ کو دکھائی جائے۔ چلیں آپ اور سجاوٹ دیکھیں اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف بھیجیں، جتنی ہو سکے اس مہینے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود شریف بھیجیں، درود کریں، درود کی محفلیں کریں، لنگر کریں، کیونکہ یہ بارہ ریول جو ہے یہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا آمد کا دن ہے۔ اس کے اندر جتنی بھی آپ درود شریف پڑھیں گے وہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچے گی۔ ویسے بھی درود شریف روزانہ پڑھنا چاہیے اور جتنی ہو سکے درود شریف کا ورد کریں اور درود شریف پڑھیں، اپنے بچوں کو، گھر والوں کو، سب کو ترتیب دیں اس کی کہ درود شریف پڑھیں۔ ٹھیک ہے، چلیں آپ دیکھیں، آپ چراغہ کراچی کا چراغہ طارق روڈ۔ Thank you.
ہے۔